अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं इब्राहिम कुंबर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल IKNN इब्राहिम कुंबर न्यूज़ नेटवर्क। नादरीन, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने आज कौम से ख़िताब किया है और इस ख़िताब में उन्होंने चीज़े बातें की हैं। उन्होंने इलेक्शन कमीशन पे तनकीद की है। उनकी जो बॉडी लैंग्वेज थी, उनका जो गुस्सा था, उनका जो अल्फाज जो साथ नहीं दे रहे थे और बिल्कुल वो ऐसे झपटे अपने ख़िताब में अपोजिशन पर, उससे एक तासुर ये पैदा हो रहा है या हमने जो महसूस किया कि वो एक हारे हुए शख्स की, एक बेबस शख्स की, एक बेइख्तियार शख्स की, यानी बेइख्तियार वज़ीर आज़म की तकरीर थी। इस तकरीर से पहले आज उनकी आम मुलाकात भी हुई है। आर्मी चीफ और DG ISI उनसे मिलने आए थे और वज़ीर आज़म ने अदम एतमाद का वोट लेने का फ़ैसला भी कर दिया है। कल जो हफ्ते वाले दिन जो इजलास तलब किया गया उसमें एतमाद का वोट लिया जाएगा। वज़ीर आज़म ने इलेक्शन कमीशन के हवाले से क्या है उस पर हम अपना तबसरा बयान करेंगे। अपोजिशन के हवाले से उनका रवैया क्या है उस पर हम अपनी बात करेंगे इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि वीडियो बर वक्त आप तक नोटिफिकेशन के ज़रिए पहुंच सकें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और इसको शेयर भी करें। तो नाज़रीन, वज़ीर आज़म इमरान खान वैसे तो बज़ाहिर देखने में दो झंडों के बीच वो बैठे हुए थे अपनी चेयर पे, आगे ज़बरदस्त किस्म की टेबल भी रखी हुई थी, लेकिन उनके जो ख़यालात थे, उनके जो अल्फाज थे, उनके ज़बान से अदा किए गए जो जुमले थे, उनकी जो तकरीर थी, उनका जो ख़िताब था, वो बिल्कुल ऐसे ही लग रहा था जैसे वो कंटेनर पे खड़े हों और आगे मजमा हो, अपनी पार्टी के कारकुन हो। वो ये नहीं फील कर रहे थे कि मैं पूरे मुल्क का वज़ीर आज़म हूँ और मेरा मजाज कैसा होना चाहिए, मेरी बात कैसी होनी चाहिए। एक बिल्कुल जज्बाती अंदाज में उन्होंने ख़िताब किया। उनका जो गुस्सा था वो जायज़ भी था क्योंकि उन्हें बड़ी शिकस्त आई है, शिकस्त फाश आई है। बल्कि उनके आज उनकी तकरीर का बल्कि कई मौजू उस तकरीर को बना के हम बात कर सकते हैं क्योंकि मुख्तलिफ़ बातें थी। पहले तो इलेक्शन कमीशन जो एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है उसको प्रेशराइज़ करने का ये तासुर मिलता है। इलेक्शन कमीशन जो सुप्रीम कोर्ट के आगे भी डट गया और इलेक्शन कमीशन ही पूरे मुल्क में, सुप्रीम कोर्ट ने यही कहा था कि इलेक्शन कमीशन की वजह से जमहूरियत मुल्क में आती है, इंतखाबात होते हैं। तो इलेक्शन कमीशन ने जो मौक़िफ़ इख्तियार किया सुप्रीम कोर्ट में और उस मौक़िफ़ को सुप्रीम कोर्ट ने तस्लीम भी किया, उस पर वज़ीर आज़म इमरान खान गुस्से में थे। गुस्से में इसलिए थे कि उनका कैंडिडेट हार गया था, हफीज़ शेख को शिकस्त फाश हुई थी और वो शिकस्त इमरान खान के आजू बाजू बैठे हुए उनके ही मेंबरान थे जिनके लिए आज खान साहब कह रहा था कि वो बिक गए हैं, वो बिकाऊ हैं और उन बिकाऊ जो मेंबरान हैं, हमारे ही मेंबरान 14-15, उनके खिलाफ इलेक्शन कमीशन ने एक्शन क्यों नहीं लिया। खान साहब ने यह भी कहा कि इलेक्शन कमीशन हॉर्स ट्रेडिंग के मौके पैदा कर रही है। इलेक्शन कमीशन ने मुल्क के जो क्या कहें कि एक अखलाकियात था उसको ख़त्म करने का एक मौका दिया है। इलेक्शन कमीशन ने वीडियो स्कैंडल का जायज़ा क्यों नहीं लिया, उसकी इंक्वायरी क्यों नहीं की। यूसुफ रज़ा गिलानी पैसे दे के आया, यूसुफ रज़ा गिलानी पर फिर इल्ज़ाम, फिर आखिर में वो इतने जज्बाती हुए कि मैं भी जो है जज्बाती हो रहा हूँ उनकी तकरीर सुन के। तो वो ये कह रहे थे कि मैं कुर्सी पे रहूँ या नहीं रहूँ। अगर पहले तो फिर उन्होंने कहा था अगर इस्लामाबाद की नशस्त अपोजिशन जीत जाती है तो मैं असेंबली तोड़ दूँगा। उसकी दो बात नहीं की। अखलाकी तौर पे उनको नहीं रहना चाहिए, उस पर भी वो नहीं आए। अपने जो डिफेंस में उन्होंने एतमाद का वोट लेने का फ़ैसला किया, वो ऐलान कर दिया है। तो असल बात यह है कि सेनेट के इंतखाबात जो हुए हैं उसमें वज़ीर आज़म खान साहब इस शिकस्त का उनको एतराफ़ करना चाहिए कि मैं अपने मेंबरान को संभाल नहीं सका। और हमें पता है इस्लामाबाद में उनका अपने वज़रा के साथ, वज़रा का मेंबरान के साथ, और फिर ये नीचे आ जाए फिर मेंबरान का उनके साथ कैसा रवैया होगा। असल मसला ये है कि इमरान खान साहब को हमेशा उन नादिदा क़ुव्वतों की सपोर्ट रही है और फिर ऐसे काम उनके मजाज के नहीं है कि पार्टी मेंबरों से मिले, उनसे वोट मांगे हफीज़ शेख के लिए। ये तो उनके बिल्कुल अपोजिट उनके मजाज के हैं। वो तो एक तकब्बुराना और मगरूर मजाज रखने वाले एक शख्स हैं।
بہرحال تو یہ ساری چیزیں ہونے کے باوجود حفیظ شیخ جو ہے وہ جیت نہیں سکا، تو اس پہ غصہ عمران خان صاحب کا بظاہر ٹھیک ہی لگتا ہے، غصہ ہونا ہی چاہیے بھائی، ایک فطری کیفیت ہے اور کیا ہے۔ تو اتنی محنت کی، پھر یہ کیا وہ کیا، 50 کروڑ کا وعدہ کیا، کھجل خوار بھی الگ ہوئے، سپریم کورٹ نے نوٹس بھی لیا۔ پر الیکشن کمیشن پہلے ہی شاہ محمود قریشی اور دوسرے وزراء کے جو پریس کانفرنس تھی کل والی، اس کا نوٹس لے چکا ہے، کیونکہ انہوں نے بھی الیکشن کمیشن پہ تنقید کی تھی۔ الیکشن کمیشن کے پاس عدالتی پاورز ہوتے ہیں، اور نوٹس میں وہ بلائے سب سے پوچھ تاچھ کر سکتا ہے۔ تو آج وزیر اعظم نے جو کھری سنائی الزامات بلکہ لگائے اپنے ہی اداروں پہ، یہ جو ایک تاثر بنا ہوا ہے کہ اداروں کی بڑی عزت کرتے ہیں ہم، اداروں کو ساتھ لے کے چلتے ہیں، وہ فقط ایک ہی ادارہ ہے جن کی عزت کرتے ہیں وہ، کیونکہ انہوں نے ہی ان کو اٹھا کے اسٹیج سے اٹھا کے مسند اقتدار یعنی وزیر اعظم ہاؤس میں بٹھایا تھا، تو فقط ان کی عزت کرتے ہیں کیونکہ ان سے ڈرتے ہیں، ان کے پاس پتہ نہیں کیا کچھ ہے، اور ان کا بھی بڑی خواہش یا جو خیال ہے وہ ان کے ہی ہے کہ یہ بس ایک ایماندار صادق امین ہے۔ تو عزت فقط اس ادارے کی کرتے ہیں۔ الیکشن کمیشن کے حوالے سے ان کے منہ سے جو آپ نے بات سنی وہ تو ایک چارج شیٹ تھی کسی وزیر اعظم کی طرف سے، اپنے ادارے کے حوالے سے اتنی بڑی آپ تصور ہی نہیں کر سکتے۔ اچھا، پھر انہوں نے اشرافیہ اور کرپشن کی بات کی، انہوں نے کہا کہ ہم کرپشن جو لوگ کرتے ہیں ان کو ان پہ قربان ہوتے ہیں، تالیاں بجاتے ہیں، وہ ان کے عجیب آج رنگ تھے نا، اور تالیاں بھی بجا رہے تھے، وہ ایسے سمجھیں کہ بڑے پریشر میں تھے یا بڑے ڈپریس تھے، ایسی کیفیت میں کہ بیچ والی کیفیت تھی۔ تو یہ ہے کہ یہ ان کا کہنا تھا کہ کرپٹ لوگوں کو ہم ایکسیپٹ کرتے ہیں، قبول کرتے ہیں۔ تو پرویز الہی کو ڈاکوں کا سردار کہا تھا، 84 جو کروڑ روپے بینک کا قرضہ پرویز الہی نے معاف کیا تھا، وہ اتا دیے ہیں عمران خان صاحب کے۔ یہ تھوڑا ذہن میں رکھیں، یہ کرپشن سے پاک معاشرے کی بات کر رہے ہیں۔ یہ 14 بندے جو انہوں نے چلو پیسے ہی لیے، مان لیتے پیسوں سے ووٹ دیے، تو یہ ان کی صفوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ بات ذہن میں رکھیں۔ ان کے ایک وہ پرویز الہی ہو گئے، پھر فہمیدہ مرزا صاحبہ، انہوں نے بینک کا قرضہ جو ہے نا وہ 84 کروڑ روپے انہوں نے قرضہ معاف کیا تھا۔ پرویز الہی کے لیے یہ کہتے تھے یہ وہ سب سے بڑے ڈاکو ہیں پرویز الہی، اور ان کو بٹھائے رکھا ہوا اسپیکر کا وہ دے دیا ہے عہدہ۔ پھر یہ ایک اسکینڈل چلا تھا دودھ، بچوں کا جو دودھ ہے بسکٹ ہے ان میں جو کرپشن کرنے والی زبیدہ جلال ہے، وہ ان کی خاص وزیر ہیں۔ اس طرح جو باقی بھی کوئی بچے کچھ ہیں، ویسے جو فواد نہیں فیصل واوڈا نے جو کیا ہے، اور آنکھوں میں دھول جو کیا ہے، سینٹ کا الیکشن مطلب ووٹ دے کے پھر استعفیٰ جمع کروایا اور سپریم کورٹ نے اس کے حق میں فیصلہ دیا، یہ بہت بڑا معاملہ تھا، یہ بہت بڑا فراڈ تھا، جس کو نہ فقط عمران خان تحفظ دیتے رہے لیکن اس شخص کو ٹکٹ بھی دے دیا جس نے الیکشن کمیشن سے فراڈ کیا۔ تو یہ سارے معاملات اس آج کے خطاب میں ہوئے۔ پھر یہ جذباتی ہوتے تو یہ بھی کہہ گئے کہ میں اگر الیکشن میں اسمبلی میں حکومت میں نہیں رہتا تو میرا کیا جاتا ہے، تو آپ کا جاتا یہ ہے کہ آپ نے 2.25 سال 2.5 سال قوم کی نیا ڈبو دی، آپ نے اتنی مہنگائی کر دی، آپ نے کرپشن کے نام پہ 2.5 سال سے کرپشن بند ہے، تو آپ نے پھر کیا کیا، وہ اس کا حساب کتاب کون دے گا؟ یہ تو اتنا آسان نہیں ہے کہ میں اقتدار میں نہیں ہوں تو اپوزیشن میں چلا جاؤں گا یا اسمبلی سے باہر ہوں۔ اسمبلی سے آپ باہر میرے خیال میں ہونے والے ہیں، کیونکہ وہ آپ کو پتہ چل گیا ہے کہ یہ معاملہ اس طرح نہیں چلے گا۔ بہرحال یہ ایک شکست کھائے ہوئے ایک شخص کی وہ تقریر تھی، اور اس تقریر میں جو ان سے جڑی کئی چیزیں تھیں، جس میں فراڈ بھی تھا، جس میں لٹ بھی تھی، جس میں ان کے وزراء پہ کرپشن کا الزام بھی تھا، جس میں خود کی پارٹی اس میں ملوث بھی ہے، وہ ساری چیزیں تھیں، لیکن وہ بھاشن جو تھا وہ بھاشن شفافیت اور کرپشن سے پاک معاشرے کا تھا۔ یہ دونوں چیزیں ساتھ نہیں چل سکتی، جن کو اب ماضی میں آپ نے ڈاکو کا، چور کا، لٹیرے کا، وہ اگر آپ کے ساتھ مل جائیں تو وہ دھل نہیں سکتے، پھر ان کا ماضی وہی رہتا ہے۔ لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ جو آپ سے مل گیا وہ دودھ کا دھلا ہو گیا، جس نے آپ کی مخالفت کی وہ آج بھی چور ہے، بلکہ چور نہیں غدار ہے۔
وہ سیاستدانوں کو آج انہوں نے اپوزیشن کے سیاستدانوں کو، یہ نہیں جو عمران خان کے خلاف ہے وہ غدار ہے، تو انہوں نے غداری کا لقب بھی دے دیا ہے۔ خیر اس ملک کی ایک بڑی جو شخصیات ہیں ان کو یہ غداری کے لقب القاب ملتے رہے ہیں، لیکن ایک مسٹیریس چیز جو مبہم چیز وہ یہ ہے کہ یہ دو بڑوں کی ملاقات کے بعد عمران خان نے جو خطاب کیا ہے، یہ خطاب اس کا ٹیکسٹ چینج ہو گیا ہے، یا ان کو جو کہا گیا تھا کہ آپ یہ پیغام دے دیں کہ میں ادھر جانے کے لیے بھی تیار ہوں، ادھر جانے کے لیے تیار ہوں۔ بہرحال یہ ان کی تقریر میں اب دیکھیں کہ اعتماد کا جو ووٹ ہے وہ لینے جا رہے ہیں، اس حوالے سے باقی تو خبریں ٹھیک ہیں، لیکن ایک خبر یہ ہے کہ اپوزیشن نے یہ طے کیا ہے کہ باقی جتنی جماعتیں ہیں وہ ان کے تحریک انصاف کی خود جماعت کے اسمبلی ممبران یا اتحادی جو ہیں ان کو روکا جائے گا، کوشش کی جائے گی کہ وہ اس اعتماد کے ووٹ میں وزیر اعظم کے ساتھ نہ ہو اور 172 کا جو فگر ہے وہ پورا نہ ہو سکے۔ یہ پتہ لگ جائے گا ہفتے والے دن، لیکن یہ بات ضرور ہے کہ وزیر اعظم اس شکست سے، حفیظ شیخ کی شکست سے نالاں ہیں، پریشان ہیں اور گھبرائے ہوئے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، دیجیے اجازت۔ اللہ